अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मेरा नाम है अनम रबानी और मैं हूं आपकी टीचर मुताला पाकिस्तान की जमात दहम के लिए। बच्चों, आज हमने पढ़ना है आपका टेस्ट पेपर नंबर 2, तो चलिए शुरू करते हैं। बच्चों, आपके इस पेपर के लिए आपका सिलेबस होगा बाब 8, 9 और 10। आपके पेपर पैटर्न के बारे में थोड़ी बहुत बात कर लेते हैं। आपके पेपर में 2 पार्ट्स होंगे, ऑब्जेक्टिव पार्ट और सब्जेक्टिव पार्ट। ऑब्जेक्टिव पार्ट में होंगे आपके पास 10 MCQs और उनको सॉल्व करने के लिए आपके पास हैं 15 मिनट्स। आपको एक बबल शीट दी जाएगी जो कि आपने बहुत ही केयरफुली फिल करनी है। अगर आप एक भी बबल गलत फिल करते हो तो आप उसको दोबारा ठीक नहीं कर पाओगे। फिर आ जाते हैं आपके सब्जेक्टिव पार्ट की तरफ। आपके सब्जेक्टिव पार्ट में आपके पास है क्वेश्चन नंबर 2, 3, 4, 5 एंड 6। क्वेश्चन नंबर 2 में आपके पास है 9 शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स, जिनमें से आपने कोई से 6 अटेम्प्ट करने हैं। फिर इसी तरह 3 में भी आपके पास है 9 शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स, जिनमें से आपने 6 बेस्ट अटेम्प्ट करने हैं। देन कम्स 4, 5 एंड 6। ये तीनों लॉन्ग क्वेश्चंस हैं और इन तीनों में से आपने कोई से 2 लॉन्ग क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं। हर शॉर्ट क्वेश्चन आंसर के 2 मार्क्स हैं और लॉन्ग क्वेश्चन के 8। तो आपने बहुत केयरफुली टाइम मैनेजमेंट का ध्यान रखते हुए इन क्वेश्चंस को आंसर करना है। तो चलिए अब आपका पेपर शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं आपके MCQs की। मैं आपको राइट ऑप्शन बताती जाऊंगी। पाकिस्तान अपनी तवानाई की ज़्यादातर ज़रूरियात पूरी करता है मादनी तेल से। तवानाई मतलब एनर्जी और मादनी तेल मतलब पेट्रोलियम। गैस, तेल और कोयले की मदद से बनने वाली बिजली कहलाती है थर्मल बिजली। दुनिया की कुल आबादी है करीबन 7 अरब। आबादी की गुंजानियत से मुराद ये है कि 1 मुरब्बा किलोमीटर यानी कि स्क्वायर किलोमीटर के रकबे पर औसत कितने अफराद रहते हैं। आबादी के लिहाज से पाकिस्तान दुनिया का इस वक्त बड़ा मुल्क है, 7वां। पाकिस्तान का तालीमी ढांचा कितने मराहिल पर मुश्तमिल है। मराहिल यानी कि उसके कितने स्टेप्स हैं। तो इसका जवाब है 3। किसी कौम की शनाख्त की जाती है सकाफत से। सकाफत का मतलब है कल्चर। शुरू में उर्दू को कहा जाता था हिंदवी। पंजाब में तहफ़्फ़ुज़ निस्वां एक्ट कब मंजूर किया गया? 24 फरवरी 2016। तहरीक पाकिस्तान के दौरान कायद-ए-आज़म के साथ अनथक मेहनत की उनकी बहन मोहतरमा फातिमा जिन्ना ने। तो अब हम बात कर लेते हैं आपके सब्जेक्टिव पार्ट की। बच्चों, आपके सब्जेक्टिव पार्ट में आ जाएगा क्वेश्चन नंबर 2, जिसमें है 9 शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, और आपने कोई से बेस्ट 6 अटेम्प्ट करने हैं। और इस बात का ध्यान रखिएगा कि आपने वही बेस्ट 6 अटेम्प्ट करने हैं जो आपको अच्छे तरीके से आते हैं, जिनके बारे में आप कॉन्फिडेंट हो कि उनका जवाब आपको बहुत अच्छे तरीके से आता है। पाकिस्तान के ज़र्ई मसाइल को हल करने के लिए 3 तजवीज़ पेश करें। ज़र्ई मतलब एग्रीकल्चरल प्रॉब्लम्स। काश्तकारों को बिला सूद कर्जे दिए जाएं और कर्ज़ों के इस्तेमाल की निगरानी भी की जाए। निगरानी का मतलब होता है हिफाजत करना। फसलों को पानी फराहमी के लिए ज़र्राए आबपाशी को बेहतर बनाया जाए। ज़र्राए आबपाशी यानी कि आपका जो इरिगेशन सिस्टम है उसको बेहतर बनाया जाए। ज़र्राई अजनास को मंडियों तक पहुंचाने के लिए ज़र्राए नकलो हमल को तरक्की दी जाए। ज़र्राए नकलो हमल मतलब कन्वेंस, ट्रांसपोर्टेशन। घरेलू सनत से क्या मुराद है? घरेलू सनत हम कहते हैं कॉटेज इंडस्ट्री को। वो सनत या पैदावारी अमल जो घरों पर छोटे पैमाने पर सरअंजाम दिया जाता है, घरेलू सनत के ज़ुमरे में आता है। घरेलू सनतों में ज़्यादातर हमारे मुल्क के कारीगर पुरानी वज़ा के सीधे सादे औजार यानी कि वेपन्स और रिवायती तौर तरीके इस्तेमाल करते हैं। इन सनतों में मकामी खाम माल इस्तेमाल होता है, यानी कि जो लोकल रॉ मटेरियल होता है वो ज़्यादातर कॉटेज इंडस्ट्री में यूज़ किया जाता है। पाकिस्तान की बरामद में घरेलू सनतों में बनी हुई अशिया का 30% हिस्सा है।
घरेलू सनतों में 4 मशहूर सनतें दर्ज झैल हैं: चमड़े का सामान बनाना, मिट्टी के बर्तन बनाना, हाथ से बने हुए कालीनों और चटाइयों का काम, कपड़े पर कशीदाकारी का काम वगैरह। कशीदाकारी मतलब एम्ब्रॉयडरी। शमसी तवानाई से क्या मुराद है, वजाहत करें। शमसी तवानाई इज सोलर एनर्जी। सूरज से हासिल होने वाली तवानाई को शमसी तवानाई कहते हैं और इसे बिजली पैदा करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। देही और शहरी आबादी की तकसीम से क्या मुराद है। देही और शहरी आबादी की तकसीम से मुराद है कि देहात में कितने लोग रहते हैं और शहरी आबादी कितनी है। 2018-19 के आदादो शुमार के मुताबिक पाकिस्तान की कुल आबादी 212.82 मिलियन अफराद हैं, जिसमें से पाकिस्तान के शहरी इलाकों में 72.50 मिलियन अफराद आबाद हैं, जबकि बाकी अफराद 135.42 मिलियन देहाती इलाकों में आबाद हैं। देहाती इलाके मतलब आपके जो विलेज एरियाज हैं। पाकिस्तान के अहम खेल कौन से हैं? पाकिस्तान के अहम खेल क्रिकेट, हॉकी, स्क्वॉश, पोलो, कबड्डी, कुश्तियाँ, नेज़ाबाजी और घोड़सवारी यकसां तौर पर मकबूल हैं। यकसां मतलब इक्वली फेमस हैं। मर्दमशुमारी से क्या मुराद है? मर्दमशुमारी हम कहते हैं सेंसस को। कामयाब मंसूबा बंदी के लिए आबादी के कवायद मसलन कुल आबादी और उसकी इलाकाई तकसीम, शहरी और देहाती आबादी का तनासुब, फी मुरब्बा किलोमीटर आबादी, तालीमी काबिलियत और लोगों के अहम पेशे वगैरह के मुतल्लिक मालूमात को जानने का अमल मर्दमशुमारी कहलाता है। किन वजूहात की बिना पर देहात में रहने वाले लोग शहरों का रुख करते हैं? लोग न सिर्फ बेहतर तालीमी, तिब्बी और रोज़गार की सहूलतों के लिए शहरों का रुख करते हैं, बल्कि अपना मेयार ज़िंदगी बेहतर करने के लिए भी शहरों की तरफ नकल मकानी को तरजीह देते हैं। देहातों में ज़िंदगी की जदीद सहूलतों जैसे पानी, बिजली, स्कूलों, कॉलेजों, अस्पतालों और तिजारती मराकज़ का फुकदान होता है। फुकदान हम कहते हैं किसी चीज़ की कमी होना। सिन्फ की तारीफ बयान करें। सिन्फ इज जेंडर। सिन्फ से मुराद औरत और मर्द के वो किरदार हैं जिनका तय्युन माशरा करता है, जिसकी बुनियाद पर लोगों के तसव्वुरात बनते हैं। तसव्वुरात इज परसेप्शंस कि मर्द और औरत क्या कुछ कर सकते हैं और क्या नहीं, और किन वसाइल तक रसाई हासिल कर सकते हैं। रसाई हम कहते हैं पहुंच को। सिन्फी किरदार साजी से क्या मुराद है? सिन्फी किरदार साजी से मुराद वो माशरती अमल है जिसके ज़रिए मर्द और औरत को मखसूस माशरती किरदार निभाने का तरीका सिखाया जाता है। मसलन लड़के को बैट या हॉकी दो, लड़की को गुड़िया, लड़का बाहर के काम करे, लड़की घरदारी करे वगैरह। ताहम बात यह है कि किरदार साजी के इस अमल में लड़कों और लड़कियों को यकसां मौके फराहम किए जाने चाहिए। यकसां का मतलब होता है इक्वल। अब हम आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ, जिसमें अगेन वी हैव गॉट 9 शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स एंड वी हैव टू अटेम्प्ट बेस्ट 6 शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स। छोटी सनत को अमूमन क्या मुश्किलात दरपेश होती हैं? आज के जदीद दौर में छोटी सनत को मंडियों की सहूलियात मुश्किल से मिलती हैं। इनका मुकाबला बड़ी सनतों से होता है जो ज़्यादा अच्छा माल बेचती हैं। इस मुकाबले में छोटी सनत को नुकसान होता है और पैदावारी लागत भी ज़्यादा आती है, यानी कि उनको चीज़ें बनाने पर जो पैसे पड़ते हैं वो ज़्यादा होते हैं, जबकि आमदन कम होती है। तवानाई के बुरान का ज़्यादा असर भी छोटी सनतों पर पड़ता है। पाकिस्तान में गुर्बत के असबाब तहरीर करें। गुर्बत मतलब पावर्टी। पाकिस्तान की आबादी तेज़ी से बढ़ रही है। इसके मुकाबले में पैदावारी वसाइल में इजाफा सुस्त रफ्तारी से या बिल्कुल कम हो रहा है, यानी कि आपके जो रिसोर्सेज हैं वो उस तेज़ी से नहीं बढ़ रहे जिस तेज़ी से आपकी पॉपुलेशन बढ़ रही है। अफराते ज़र की शरह ज़्यादा है। तवानाई के बुरान की वजह से रोज़गार के मौके कम मिलते हैं। नाख्वानदगी यानी कि इलिटरेसी और टेक्निकल तालीम की कम होने से भी हमारा मुल्क गुर्बत का शिकार है। टेक्निकल तालीम यानी कि आपके जो अदरवाइज स्किल्स होते हैं,
جو آپ کو کہیں نہ کہیں کام آ جاتے ہیں اگر آپ کی ایجوکیشن کمپلیٹ نہیں ہے۔ پاکستان میں معاشی ترقی کی رفتار سست ہے اور تجارتی سرگرمیاں بھی محدود ہیں۔ تجارتی سرگرمیاں یعنی کہ جو آپ کی ٹریڈ ایکٹیویٹیز ہیں۔ ملکی حالات کی وجہ سے اندرونی اور بیرونی سرمایہ کاری کے مواقع کم ہیں۔ سرمایہ کاری از انویسٹمنٹ۔ صنفی لحاظ سے آبادی کی تقسیم سے کیا مراد ہے؟ صنفی لحاظ سے تقسیم سے مراد عورت اور مرد کی بنیاد پر آبادی کی تقسیم ہے۔ اس کو ہم کہتے ہیں جینڈر وائز ڈسٹریبیوشن آف پاپولیشن۔ 2018-19 کے اعداد و شمار کے مطابق پاکستان میں کل آبادی کا قریباً 51% مرد حضرات ہیں جبکہ خواتین کی تعداد قریباً 49% ہے۔ پاکستان میں رائج معاشرتی قدریں بیان کریں۔ پاکستان کے تمام علاقوں اور صوبوں میں اعلیٰ اور منفرد کا مطلب ہوتا ہے ڈیفرنٹ معاشرتی قدریں پائی جاتی ہیں۔ بزرگوں کا احترام اور چھوٹوں سے محبت کی جاتی ہے اور خواتین کو احترام کی نظر سے دیکھا جاتا ہے۔ لوگ ایک دوسروں کے دکھوں اور خوشیوں میں شریک ہوتے ہیں۔ پاکستان کے 5 اہم معاشرتی مسائل تحریر کریں۔ اہم معاشرتی مسائل درج ذیل ہیں۔ پاکستان کی تیزی سے بڑھتی ہوئی آبادی کے فی کس آمدنی پر منفی اثرات مرتب ہو رہے ہیں۔ منفی اثرات مطلب نیگیٹو افیکٹس۔ فی کس آمدنی یعنی کہ پر پرسن جو انکم ہے کم ہونے کی وجہ سے بچت کے مواقع کم ہو رہے ہیں اور معیار زندگی بھی گر رہا ہے۔ پاکستان میں صحت و صفائی کی بہتر صورتحال کی وجہ سے مختلف بیماریوں سے ہر سال کئی قیمتی جانیں ضائع ہو جاتی ہیں۔ ناخواندگی یعنی کہ الٹریسی اور جہالت بھی پاکستان کا ایک اہم معاشرتی مسئلہ ہے۔ پاکستان کی کمزور معیشت کے باعث لوگوں کا بے روزگار ہونا بھی ایک معاشرتی مسئلہ ہے۔ بے روزگاری از ان امپلائمنٹ۔ قائد اعظم نے اقلیتوں کے بارے میں کیا ارشاد فرمایا؟ اقلیتیں مائنورٹیز۔ 11 اگست 1947 کو قائد اعظم نے اقلیتوں کے مقام کے حوالے سے تقریر کرتے ہوئے فرمایا، ہند کی تقسیم کے بعد ایک مملکت یا دوسری مملکت میں اقلیتوں کا وجود ناگزیر ہے۔ آپ میں سے ہر شخص خواہ اس ملک کا پہلا شہری ہے یا دوسرا یا آخری، سب کے حقوق و مراعات اور فرائض بنیادی ہیں، یعنی آپ کے جو رائٹس ہیں اور آپ کی جو رسپانسبلٹیز ہیں وہ ایکول ہیں، قطع نظر اس کے کہ کس کا کس فرقے سے تعلق ہے اور ماضی میں اس کے آپ کے ساتھ کس قسم کے تعلقات تھے اور اس کا رنگ و نسل یا عقیدہ کیا ہے، تو آپ اس قدر ترقی کریں گے جس کی کوئی انتہا نہ ہوگی۔ اس مملکت پاکستان میں آپ آزاد ہیں، اپنے مندروں میں جائیں، اپنی مساجد میں جائیں یا کسی اور عبادت گاہ میں، آپ کا کسی مذہب، ذات پات یا عقیدے سے تعلق ہو، کاروبار مملکت کا اس سے کوئی واسطہ نہیں۔ صنفی کردار سازی کے ادارے کون کون سے ہیں؟ والدین، گھر، معاشرہ، اسکول یا تعلیمی ادارے، ذرائع کام کی جگہ، ریاستی، حکومتی، سیاسی اور مذہبی ادارے صنفی کردار سازی کے اداروں کے طور پر کام کرتے ہیں، یعنی کہ آپ کی جنڈر بلڈنگ یا کریکٹر بلڈنگ کے لیے جو انسٹیٹیوشنز کام کرتے ہیں ان کے بارے میں پوچھا گیا ہے۔ طلاق اور خلا کسے کہتے ہیں؟ طلاق سے مراد ہے ازدواجی رشتے کا ختم ہو جانا۔ اگر شوہر کو بیوی سے اختلافات ہوں اور دونوں کا کسی صورت میں اکٹھے رہنا ممکن نہ ہو سکے تو مرد آخری چارہ کے طور پر بیوی کو طلاق دے سکتا ہے۔ خلا، اسلام میں عورت کو خلا کا حق حاصل ہے۔ خلا سے مراد مرد کے ساتھ بیوی کا گزارا کسی بھی وجہ سے مشکل ہو رہا ہو تو بیوی اس سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے عدالت سے رجوع کر سکتی ہے اور خلا لے سکتی ہے۔ یہ حق اسلام سے پہلے عورت کو حاصل نہ تھا، جس کی وجہ سے خواتین کو ظلم و ستم کا نشانہ بھی بنایا جاتا تھا۔ تحفظ نسواں ایکٹ کے تحت خواتین کے تحفظ کے لیے کیے گئے کوئی سے 4 اقدامات تحریر کریں، یعنی کہ پروٹیکشن آف وومن رائٹس۔ اس ایکٹ کے ذریعے خواتین کے تحفظ کے لیے کئی اقدامات کیے گئے، جیسا کہ متاثرہ خواتین کے لیے یونیورسل ٹول فری نمبر 1043 کا اجرا،
تمام اضلاع میں انسداد تشدد مرکز برائے خواتین اور دارالامان مراکز کا قیام۔ انسداد تشدد مرکز برائے خواتین میں وومن پروٹیکشن آفیسر اور ضروری عملے کی تعیناتی جو فریقین کے درمیان ثالثی کر کے صلح وغیرہ کروائے گا۔ اردو زبان میں اشتہارات کے ذریعے خواتین کے تحفظ کے ایکٹ اور تحفظ کے نظام کے متعلق لوگوں کو آگاہی دینے کا انتظام۔ اب ہم آ جاتے ہیں آپ کے لانگ کوشچنز کی طرف، اور لانگ کوشچنز میں میں آپ کی ہیڈنگز مینشن کروں گی۔ آپ نے ہر ہیڈنگ کے نیچے 4 to 5 لائنز لکھنی ہے۔ دیٹ وڈ بی انف فار گیٹنگ گڈ مارکس۔ پلیز ڈونٹ رائٹ irrelevant تھنگس۔ جس چیز کی ضرورت نہیں ہے اس کو نہیں لکھنا، چیزوں کو ریپیٹ کر کے نہیں لکھنا، کیونکہ یہ چیز آپ کے ایگزامینر کو اریٹیٹ کرے گی اور وہ آپ کو مارکس نہیں دیں گے۔ اس کے علاوہ آپ نے پیپر پریزنٹیشن کا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے۔ کوشش کیجیے گا کہ آپ ہیڈنگز مارکر سے دیں، مارجن لائنز ڈرا کریں، کیونکہ آپ جتنا زیادہ اچھا پیپر اٹیمپٹ کریں گے، نیٹلی اٹیمپٹ کریں گے، اتنی زیادہ آسانی ہوگی آپ کے ایگزامینر کے لیے، اور جتنی زیادہ آسانی ہوگی ایگزامینر کے لیے اتنے ہی زیادہ چانسز ہیں کہ آپ کو اچھے مارکس ملیں گے۔ تو کوشچن نمبر 4، ترقی کے لیے توانائی کے وسائل کی اہمیت بیان کریں۔ اس میں سب سے پہلے آپ تھوڑا سا تعارف لکھیں گے، جیسا کہ ترقی سے مراد ملک کی معیشت کے تمام شعبوں کا بہتری کی طرف گامزن ہونا ہے، جس کے نتیجے میں اس ملک کے شہریوں کا معیار زندگی بلند ہوتا ہے اور معاشرے کی حالت اور اقدار بھی مستحکم ہوتے ہیں۔ کسی ملک کی مجموعی ترقی میں اس کی معیشت کی ترقی کو بنیادی حیثیت حاصل ہے، اور معیشت کی ترقی اور مجموعی ترقی میں توانائی کے وسائل کو ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت حاصل ہے۔ ریڑھ کی ہڈی مطلب بیک بون۔ اس کے بعد آپ کی ہیڈنگ آ جائے گی ذرائع توانائی، صنعت میں استعمال، زراعت میں ترقی، زراعت از ایگریکلچر، معاشی ترقی میں اضافہ، ذرائع آمد و رفت کی ترقی، ذرائع آمد و رفت مطلب ٹرانسپورٹیشن، کنوینس، تجارت کی ترقی، تجارت از ٹریڈ، بلند معیار زندگی، روزگار میں اضافہ، روزگار از امپلائمنٹ، صحت اور علاج کی سہولتوں میں اضافہ، دفاعی اہمیت، تعمیرات میں مدد، اور سب سے اینڈ پر آ جائے گا حاصل کلام۔ درج بالا تمام تر بحث سے ہم یہ نتیجہ اخذ کر سکتے ہیں کہ تمام ذرائع توانائی آج کے جدید دور کے انسان کے لیے ہر شعبے میں بہت زیادہ اہم ہے۔ جدید دور مشینوں کا دور ہے، اور جدید مشینیں کام کے لیے توانائی کے وسائل کی مرہون منت ہیں۔ اب ہم آ جاتے ہیں سوال نمبر 5 کی طرف۔ پاکستان کے تعلیمی ڈھانچے کی وضاحت کریں، یعنی کہ آپ نے لکھنا ہے اپنے ایجوکیشنل سسٹم کے بارے میں۔ تو سب سے پہلے لائک ادر لانگ کوشچنز آپ تھوڑا سا انٹرو دو گے، اس کے بعد پاکستان کے تعلیمی ڈھانچے کے مراحل۔ اب اس کے 3 مراحل ہیں، پریپ اور پرائمری تعلیم، مڈل ثانوی اور اعلیٰ ثانوی تعلیم، اور یونیورسٹی کی تعلیم۔ تو سب سے پہلے پھر آپ کی ہیڈنگ آ جائے گی پریپ تعلیم، اور اس کے بعد امتحانات کا انعقاد، پھر پرائمری تعلیم اور امتحانات کا انعقاد، پھر مڈل تعلیم اور اس کے بعد امتحانات، ثانوی تعلیم، امتحانات کا انعقاد، اعلیٰ ثانوی تعلیم، اگین ایگزامز یعنی کہ امتحانات، یونیورسٹی کی تعلیم، اینڈ لائک پریویس ہیڈنگز یہاں پر بھی آپ مینشن کرو گے ایگزامز کے بارے میں، اور پھر آ جائے گا آپ کا حاصل کلام، یعنی کہ آپ کے ایجوکیشنل سسٹم کے جتنے بھی سٹیجز ہیں اور ہر سٹیج کے بعد جو ایگزامز ہونے ہیں آپ نے وہ سب مینشن کرنا ہے۔ اب ہم آ جاتے ہیں کوشچن نمبر 6 کی طرف۔ ضلعی کمیٹی تحفظ نسواں کے افعال بیان کریں۔ تو اس کے جواب میں سب سے پہلے آپ لکھو گے تشدد کے بارے میں، پھر نسوانی تشدد، پاکستان میں نسوانی تشدد، انسداد تشدد مرکز برائے خواتین، دین تحفظ نسواں ضلعی کمیٹی کے افعال یعنی کہ فنکشنز آف ڈسٹرکٹ وومن پروٹیکشن کمیٹی۔ اس کے بعد آپ نے لکھنا ہے کہ یہ کمیٹی کیا کیا کام کرتی ہے۔ تو اس کے کچھ پوائنٹس ہیں، جیسا کہ بہتری کے اقدامات، محکموں کے درمیان رابطہ، ثالثی کردار، طبی معائنہ، مسائل کا ممکنہ حل تلاش کرنا، اور سب سے اینڈ پہ آ جائے گا کنکلوژن یعنی کہ حاصل کلام، جو کہ ہے
خواتین کو تشدد سے بچانے کے لیے حکومت پنجاب کی جانب سے کیے جانے والے اقدامات قابل تحسین ہیں۔ وفاقی حکومت کو چاہیے، یعنی کہ فیڈرل گورنمنٹ کو چاہیے کہ حکومت پنجاب کی طرح ایسے قوانین پورے ملک میں نافذ کرے تاکہ ملکی سطح پر خواتین پر ہونے والے تشدد کو روکا جا سکے۔ تو بچوں یہاں پہ آپ کا ٹیسٹ پیپر نمبر 2 بھی ختم ہوتا ہے۔ اس کو اچھے سے میچ کر لیجیے گا۔ آئی ریئلی ہوپ کہ آپ کے اچھے مارکس آئیں گے۔ بیسٹ آف لک۔ اللہ حافظ۔